बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, सूरह रहमान को कुरान की जीनत कहा जाता है। जैसा कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आपने फरमाया कि हर चीज के लिए हुस्न जमाल और जीनत व खूबसूरती है, और कुरान का हुस्न जमाल और जीनत व खूबसूरती सूरह रहमान है। बरिवायत शरह मिशकात मसाहबी। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको कुरान पाक की इस प्यारी सूरत के फजाइल और करिश्मात बताने जा रहे हैं, और साथ ही सूरत का एक ऐसा अमल भी बताएंगे जो कि एक ऐसी बीमारी का इलाज है जिसका नाम सुनकर इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। वो अमल आपने कैसे करना है, इस बारे में जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। हमारे प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद मालूमाती और इस्लामिक वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफा आप सहाबा के पास तशरीफ लाए, बस आपने सूरह रहमान अव्वल से आखिर तक तिलावत फरमाई। सहाबा किराम रिजवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन खामोशी से सुनते रहे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने सूरह रहमान जिन्नात के ऊपर पढ़ी, वो जवाब देने में तुमसे ज्यादा अच्छे थे। मैं जब भी फाबी अय्ये अलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान पढ़ता, तो वो यानी जिन्नात कहते, लबिशैइन मिन निअमिका रब्बना नुकज़्ज़बु फलकल हम्दु, यानी ऐ हमारे रब, हम तेरी नेमतों में से किसी भी नेमत को नहीं झुटलाते, तमाम तारीफें तेरे लिए हैं। बरिवायत सुनन तिर्मिज़ी। दोस्तों, याद रहे कि रहमान अल्लाह अज़्ज़वजल की सिफत खास है, जो बहैसियत रहमान तमाम इंसानों को, चाहे वो किसी मजहब, फिरके या किरदार के मालिक हों, सब पर यकसा मेहरबान है। कोई इस बात को तस्लीम करे। दोस्तों, याद रहे कि रहमान अल्लाह अज़्ज़वजल की सिफत खास है, जो बहैसियत रहमान तमाम इंसानों को, चाहे वो किसी मजहब, फिरके या किरदार के मालिक हों, सब पर यकसा मेहरबान है। कोई इस बात को तस्लीम करे ना करे, कोई अच्छे काम करता हो या बुरे, इस पाक जात की मेहरबानियां सबके लिए यकसा हैं। दोस्तों, अक्सर लोग ये सवाल करते हैं, क्या सूरह रहमान में तमाम बीमारियों का हल या इलाज मौजूद है? तो सुन लें कि इसका जवाब हाँ है। याद रहे, कुरान पाक का हर लफ्ज शिफा है। इस मुबारक सूरत के जो आजमूदा वज़ाइफ हैं, वो इंशाअल्लाह हम आपको बताएंगे कि इस सूरत की बरकत से कैसे मुख्तलिफ लोगों को इस्तिफादा हुआ। जिस्मानी बीमारी बहुत छोटी चीज है, असल बीमारी सोच की है। मनफी सोच या ख्यालात के रद्द अमल से जन्म लेने वाली ये बीमारियां जिस्म को दीमक की तरह चाट जाती हैं। ताहम इस मनफी सोच को मुस्बत सोच के पाकीज़ा जज्मों के जरिए ही खत्म किया जा सकता है। सैयद आलम हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक बेहतरीन दोस्त और वफा करने वाली पाक जात सिर्फ अल्लाह ही की है। हर शय अल्लाह ताला की मलकियत है। जो भी उसे सच्चे दिल से पुकारता है, वो उसकी दाद रसी करता है। कुरान की ये खासियत है कि जब आप आंखें बंद करके और जहन को खाली करके सिर्फ अल्लाह का तसव्वुर बांधकर कुरान को सुनने बैठते हैं, तो कल्ब व जहन में अल्लाह की यकसुई आपको रहमत के नूर से मुस्तगर्रिक कर देती है। कुरान पाक को सुनने की इस अफादियत के पेश नजर एक दरवेश मंश इंसान ने सूरह रहमान पर तजुर्बात किए और इसकी तिलावत करने और सुनने के फवायद अवाम के सामने लाया, जो कि वाकई बहुत ही मौसर हैं, और उससे हजारों लोगों ने इस्तिफादा किया। बाबा जी मरहूम कहा करते थे, जब उन्होंने पहली बार सूरह रहमान सुनी और उसके तर्जुमे से मुस्तफीद हुए, तो उन्होंने इसमें अजीब असरात महसूस किए।
تو اس کے بعد سے انہوں نے اس پر کام شروع کیا تو انہیں شدید نوعیت کی مختلف موذی بیماریوں اور ذہنی الجھنوں کا حل اس صورت میں نظر آیا۔ بابا جی کا کہنا ہے کہ اس صورت کی برکت سے کینسر، ہیپاٹائٹس، امراض قلب، شدید نوعیت کی ذہنی الجھنوں میں مبتلا لوگوں کو نہ صرف مکمل شفا نصیب ہوئی بلکہ ایسا ذہنی سکون ملا جس کی انہیں برسوں سے تلاش تھی۔ بابا جی نے جب اس صورت کی یکسوئی کے ساتھ سماعت کے فوائد ایک ممتاز شخصیت کو بتائے اور اس شخصیت کے کہنے پر پاکستان ٹیلی ویژن سے سورہ رحمان پر 50 منٹ دورانیے کا ایک پروگرام پیش کیا گیا، جس کے پروڈیوسر اس صورت سے استفادہ کے بعد بابا جی کے ہزاروں مریدین میں شامل ہو گئے۔ بابا جی مرحوم سورہ رحمان سننے کا خاص طریقہ ہمیشہ اپنے پاس آنے والے لوگوں کو بتایا کرتے تھے۔ ان کا کہنا تھا مصری قاری عبدالباسط عبدالصمد کی آواز میں بغیر ترجمہ سورہ رحمان کی کیسٹ یا سی ڈی لے کر اسے دل کے کانوں سے سنیں، یعنی سنتے وقت اس کی جانب آپ کی پوری توجہ اور انہماک ہونا چاہیے۔ جس جگہ سورت کو سنا جائے وہاں کسی قسم کی آمد و رفت نہ ہو، معمولی سا شور بھی نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کی توجہ متاثر ہو اور اس میں خلل نہ پڑے۔ سورت سننے سے پہلے آنکھیں بند کر لیں اور یہ تصور باندھیں کہ آپ اللہ تعالیٰ کے روبرو ہیں اور وہ آپ کے سامنے ہیں۔ تلاوت ختم ہونے کے بعد وہ یہ تلقین بھی کیا کرتے تھے کہ بعد از تلاوت سورت کو آپ آدھا گلاس پانی لیں، آنکھیں دوبارہ بند کر لیں اور ڈوب کر دل میں یا زبان سے 3 بار اللہ کہیں اور پھر آدھا گلاس پانی 3 سانسوں میں پی لیں۔ بابا جی کا کہنا تھا یہ عمل دن میں صرف 3 بار یعنی صبح، دوپہر اور شام صرف 7 روز کیا جائے، اور یہ حقیقت ہے کہ جن افراد نے اس پر عمل کیا انہیں کینسر، ہیپاٹائٹس اور امراض قلب سے نہ صرف ہمیشہ کے لیے نجات مل گئی بلکہ انہوں نے اس پیغام کو نہایت فرض شناسی اور ایمانداری کے ساتھ دوسرے لوگوں تک بھی پہنچایا۔ دوستو، یہی وہ عمل ہے جس کے بارے میں ہم آپ کو بتانے والے تھے۔ جب آپ اس عمل کو 7 دن تک کریں گے تو اس کا مطلب ہوا کہ آپ نے 21 بار اس صورت کو سن لیا، اور اس 21 بار کے یہ کرشمات کہ آپ کو ہر قسم کی بیماری سے اللہ نجات عطا فرمائے گا۔ سورہ رحمان سننے کو آپ اپنا معمول بھی بنا سکتے ہیں، یہ فائدے سے خالی نہ ہوگا۔ دوستو، ایک اندازے کے مطابق اس سورت کی برکت سے اب تک ہزاروں افراد فیضیاب ہو چکے ہیں، اور لاہور کے ایک بہت ہی معروف اسپتال میں متعین ہیپاٹائٹس کے ایک نامور معالج اپنے مریضوں کو دوا کے ساتھ قاری عبدالباسط کی آواز میں سورہ رحمان سننے کی بھی تلقین کرتے ہیں۔ بہت سے مشاہدات کے بعد ثابت ہو چکا ہے کہ سورہ رحمان میں بہت سی فضیلتیں ہیں۔ اس میں ان تمام بیماریوں کا علاج موجود ہے جو لا علاج تصور کی جاتی ہیں، جو موذی ہی نہیں بلکہ مہلک و جان لیوا بھی ہیں۔ بعض عملی تجربوں سے بھی ثابت ہوا کہ کائنات میں کسی بھی فرد کو کسی قسم کا کوئی عارضہ لاحق ہو، کوئی ذہنی الجھن یا کوئی قلبی بے چینی ہو، کالا پیلیا، جادو ہو یا جن آسیب کا سایہ، سورہ رحمان ہر ایسی تکلیف، بدبختی اور نحوست کے لیے تیر بہدف ثابت ہوتی ہے۔ ہمارے پیارے دوستو، یقیناً قرآن پاک میں ہماری ہر مشکل اور مسئلے کا حل چھپا ہے۔ ہم کوشش کریں کہ اپنے دین اور قرآن کو جانیں تو یقیناً ہمارے لیے یہ عمل باعث نجات ہوگا۔ سورہ رحمان کی جو افادیت بیان کی گئی ہے اس سے آپ بھی استفادہ کریں اور اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ ہر خاص و عام اس سے استفادہ کر سکیں۔ دوستو، یاد رہے کہ آج ہم جن شدید مشکلات کا شکار ہیں ان سے نکلنے کا ایک ہی راستہ ہے کہ ہم نہایت اخلاص کے ساتھ قرآن کو سیکھیں۔ قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے جو خزانے چھپائے ہیں ان کو تلاش کریں، اور ہمیں ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیمات دی ہیں ان پر عمل کریں تو ہمیں کسی اور چیز کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں
تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین آمین۔